بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز. السلام علیکم فرینڈز. کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے, خوش ہوں گے اور ٹھیک ٹھاک ہوں گے. تو فرینڈز ویورز, اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو اسی طرح خوش و خیریت سے رکھیں, ہنستے مسکراتے زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائیں. ہنستے مسکراتے زندگی بسر کرنا تھا کرے. تو فرینڈز ویلکم بیک ٹو مائی چینل انسٹا فیشن. انسٹا فیشن پر آپ لوگوں کو بہت زبردست سی, خوبصورت سی اور منفرد سی کلیکشن اور ویڈیوز دیکھنے کو ملتی ہیں. منفرد سی, خوبصورت سی اور بہترین سے آئیڈیاز دیکھنے کو ملتے ہیں, آپ لوگوں کو پسند بھی آتے ہیں. تو فرینڈز ویورز, آج کی ویڈیو, آج کی کلیکشن اور آج کا آئیڈیا بھی آپ لوگوں کو پسند آئے گا. یہ بہت ہی زبردست سا, بہت ہی خوبصورت سا, منفرد سا اور بہترین سا آئیڈیا آپ لوگوں کے لیے ہم لے کر آئے ہیں. ویڈیو لے کر آئے ہیں, کلیکشن لے کر آئے ہیں فرینڈز آپ لوگوں کے لیے, آپ لوگوں کی پسند کے مطابق, آپ لوگوں کے ڈیمانڈس کے مطابق ہیں. آپ لوگوں کو بہت زیادہ پسند آئے گی یہ ہماری کلیکشن, ہماری ویڈیو اور ہمارا آئیڈیا. بہت ہی بہترین سی, بہت ہی زبردست سی اور خوبصورت سی یہ کلیکشن ہے, ویڈیو ہے. تو فرینڈز آپ لوگوں کو ہم آج کی ویڈیو میں انسٹا فیشن پر بہت ہی زبردست سے اور خوبصورت سے یہ باڈی کون ڈریسز دکھا رہے ہیں. یہ باڈی کون ڈریسز بہت ہی زبردست سے ہیں, بہت ہی خوبصورت سے اور اسٹائلش سے ہیں, خوبصورت سے کلرز میں ہیں. یہ بہت ہی زبردست سی اور خوبصورت سی ویڈیو ہم آپ لوگوں کے لیے دیکھ رہے ہیں, آئیڈیا لے کر آئے ہیں. فرینڈز آپ لوگوں کو یہ ویڈیو آئیڈیا اور ہماری کلیکشن بہت زیادہ پسند آئے گی. آپ ہماری اس ویڈیو کو, آئیڈیا کو, کلیکشن کو بالکل مس آؤٹ نہیں کیجیے گا, لاسٹ تک ضرور دیکھیے گا. آپ لوگوں کو بہت ہی اسٹائلش سے اور بہترین سے باڈی کون ڈریسز دیکھنے کو ملیں گے ہمارے چینل پر ہماری آج کی ویڈیو میں. فرینڈز آپ لوگوں کو بہت زیادہ پسند آئیں گی. اگر مزید آپ ہمارے چینل پر زبردست سی, خوبصورت سی اور بہترین سے کلیکشن دیکھنا چاہیں, ویڈیوز دیکھنا چاہیں, آئیڈیاز دیکھنا چاہیں, تو آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے دیکھ سکتے ہیں. آپ لوگوں کو ہر ٹائپ کے آئیڈیاز, ویڈیوز اور کلیکشنز ہمارے چینل پر دیکھنے کو ملیں گی. فرینڈز آپ لوگوں کو بہت زیادہ پسند آئیں گی, آپ لوگوں کو بہت ہی ڈیسنٹ سے, زبردست سے اور بہترین سے آئیڈیاز, کلیکشن اور ویڈیوز ہم اپنے چینل پر دکھاتے رہتے ہیں. فرینڈز آپ لوگوں کی پسند کے مطابق لے کر آتے ہیں آئیڈیاز, ویڈیوز اور کلیکشنز, آپ لوگوں کو بہت زیادہ پسند بھی آتے ہیں. آج کی ویڈیو بھی بہت ہی خوبصورت ہیں, جس میں ہم آپ لوگوں کو آپ لوگوں کے لیے لے کر آئے ہیں ڈفرینٹ ٹائپ کے باڈی کون ڈریسز. پارٹیز کے لیے ہیں, گرلز کے لیے. گرلز انہیں پروم پارٹیز میں کیری کر سکتے ہیں, ایوننگ پارٹیز میں بھی کیری کر سکتے ہیں. آپ کسی کی ویڈنگز میں کیری کر کے جا سکتے ہیں, انگیجمنٹ پہ کیری کر سکتے ہیں. آپ ڈفرینٹ کسی بھی ایونٹ پہ کیری کرنا چاہیں آپ کر سکتے ہیں. ہر ٹائپ سے, ہر لحاظ سے بہت سوٹیبل, بہت ہی کمفرٹیبل اور بہت ہی زبردست سے یہ باڈی کون ڈریسز دکھائے گئے ہیں آپ لوگوں کو. فرینڈز آپ لوگوں کو بہت پسند آئیں گے. آپ لوگوں کی پسند اور ڈیمانڈس کے مطابق یہ کلیکشن کلیکٹ کی گئی ہے. ہماری کوشش یہی ہوتی ہے ہماری ویڈیوز اور آئیڈیاز ہمارے فرینڈز اور ویورز کی پسند کے مطابق ہوں, ڈیمانڈس کے مطابق ہوں. ہمارے فرینڈز اور ویورز ہمارے کلیکشن اور آئیڈیاز کو دیکھیں, ہیپینس فیل کریں, ڈس اپوائنٹیڈ نہیں ہوں. تو ہم اپنی اس کوشش میں کہاں تک کامیاب ہوتے ہیں یہ آپ لوگ ہمیں بتا سکتے ہیں, اور آپ لوگوں نے ہمیں کس طرح بتانا ہے.